अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे प्यारे रीडर्स, कैसे हैं आप? यकीनन ठीक होंगे। तो फ्राइडे लॉन्ग एपिसोड लेकर आ चुकी हूँ। बहुत ही मज़े की है, बहुत ही प्यारी है और बहुत ही ज़्यादा डिमांडिंग एपिसोड आप कह सकते हैं। तो बिना किसी टाइम या एक लम्हा ज़ाया किए बिना मैं आपको लेकर चलती हूँ एपिसोड की तरफ। वैसे भी कल की छुट्टी थी तो आप लोगों के सब्र के पैमाने लबरेज हो चुके होंगे। एपिसोड है 66, नावल हल्फेजा बाय एस मरवा मिर्ज़ा। तो जल्दी से चलती हूँ, मैं बहुत एक्साइटेड हूँ आज के एपिसोड पढ़ने के लिए और आप ज़ाहिर है सुनने और पढ़ने के लिए दोनों होंगे। तो लेट्स स्टार्ट। कर ले इंतज़ार, तेरा बनता भी है। बाल खींचने के बावजूद मुसाब के नीचपन में कमी ना आई। महवीर ने उसके बालों को ठीक उखड़ने से चंद सेकंड पहले छोड़ा। उसके सर की जिल्द गुलाबी हो गई, जिसका मतलब था महवीर की पकड़ आम नहीं थी। अगली बार शायद तेरे ये बाल उखाड़ ही डालूं। अपनी हालत देख मौसाब, तुझे क्या लगता है तू मेरे इस टॉर्चर हाउस से सलामत निकल पाएगा? सलामत निकल भी गया तो क्या फिजिकल रिश्ता बनाने लायक रहेगा तू? तुझे अनोखी सजा देनी चाहिए, जो वुल्फ को देनी जचे भी। बस तो शर्दबार लहजा लिए महवीर ने उसके बाल सहलाते जो तंबीही डराते अंदाज में कहा। इस पर मौसाब की आंखें खौफ और डर में गर्क हुई। उसकी आंखों में मौत का सा साया नाचा। तेरी आंखों का ये रंग बता रहा है तुझे मौत से ज्यादा अपनी मर्दानगी जाने का ज्यादा खौफ है। हाँ भाई, खौफ तो होना चाहिए कि कम से कम एक बच्चा पैदा करने की हसरत तो सबको होती है। लेकिन मैं सोच रहा था कि अगर तेरी ये ताकत और कुव्वत ही छीन ली जाए, फिर तो मेहराब साहिबा का सामना भी नहीं कर पाएगा। उनसे शादी तो दूर की बात है। महवीर अपने पुराने टॉर्चर वाले रूप में लौटा और बस इतनी सी बात पर वो साबवान के मानो छक्के छूट चुके थे। वो महवीर को ऐसे देख रहा था जैसे कच्चा चबा जाएगा। मुसाब की सांसें बेतरतीब होने लगी। पहली बार उसकी आंखों में वो वहशियाना चमक मद्धम पड़ी थी, जिसके संग वो पिछले कई मिनटों से महवीर से बराबर मुकाबला कर रहा था। डरा रहा है मुझे, इसने थूक निगलते हुए कहा, मगर आवाज में दरार साफ सुनाई दे रही थी। महवीर ने हल्की सी स्माइल की, पर वो बहुत सफाक हंसी में जल्द बदल गई। बाकी डर वही महसूस करता है जिसके पास खोने को बहुत कुछ हो, और तेरे पास बहुत कुछ है मौसाब। गरूर, नाम, मर्दानगी का जम, सब। महवीर इसके गिर्द आहिस्ता आहिस्ता चक्कर काटने लगा, जैसे शिकारी जख्मी जानवर का जायजा ले रहा हो। तुम लोग मौत से नहीं डरते, तुम्हें हीरो बनने का शौक होता है, लेकिन जब ये मर्दानगी ही छीन ली जाए तो बड़े बड़े दरिंदे भी काम जाते हैं। महवीर की बातों को बमुश्किल बर्दाश्त किए मौसाब ने रस्सियों में बंधे हाथों को जोर लगाया। उसके हाथों की रगें उबर आई। मेरा उस्ताद आ जाएगा, फिर देखना तेरी ये हंसी कैसे गुम होती है। मौसाब की बेबसी और इस बार बड़े मजबूर अंदाज में उस्ताद का रोब झाड़ने पर महवीर हंसा। मुझे तेरे उस्ताद का बेसब्री से इंतजार है, ताकि एक ही दिन में शागिर्द और उस्ताद दोनों का गरूर तोड़ सकूं, दोनों की चीखें और सिसकियां सुन सकूं। बहरहाल तेरी मर्दानगी का कुछ करते हैं। मैं खुद तो ऐसे काम नहीं करता, लेकिन कोई कसाई ढूंढता हूँ, क्या समझे? महवीर को उसकी तकलीफ, उसको जहनी अजियत देकर जो सरूर आ रहा था, वो तो पीटने से भी ना मिल सका था। मुसाब की शक्ल देखने लायक थी। उसका रंग पीला पड़ चुका था। वो जानता था महवीर ने अगर ये कहा है तो ये धमकी तो हरगिज नहीं थी। वो सर फिरा वुल्फ ये करवा भी सकता था। महवीर, खुदा की लानत हो तुझ पर। मुसाब ने हल्के बल धाड़ कर अपनी तकलीफ निकाली, जबकि महवीर उसकी इस दिल हराश और दिल बर्दाश्ता आह को किसी म्यूजिक की तरह मजे लेकर सुन रहा था। मुसाब ने इसे गालियां बकी, पर महवीर उन्हें भी इंजॉय कर रहा था। उसने सीधा होकर दरवाजे की तरफ इशारा किया। दो आदमी अंदर आए, जिन्हें महवीर ने कड़ी नजर रखने की ताकीद की और मसाब को इशारे से और भौंकने का कहे हंसता हुआ गोदाम से निकला, तो चेहरे पर अलग ही ताजगी उतरी थी। वो अपनी गाड़ी की तरफ गुनगुनाता हुआ बढ़ा, तभी उसका फोन रिंग किया। मनाइम के डॉक्टर की कॉल थी। मनाइम का चेहरा महवीर का चेहरा एकदम परेशानी लिए रंगत बदल गया। क्या हुआ डॉक्टर, मनाइम तो ठीक है ना? महवीर ने कॉल पिक करते ही फोन कान से लगाया। उसे हमने कमरे में शिफ्ट कर दिया है।
اب تمہاری فیملی کو اجازت ہے اس سے ملنے کی، لیکن صرف 10 منٹ، اس سے زیادہ کوئی پاس رہا تو وہ بے آرام ہو سکتی ہے۔ اور اس نے پھر سے تمہارا نام لیا۔ ہوش میں تو نہیں آئی، لیکن اسے تم یاد ہو مہویر؟ مہویر کے لیے یہ شاید پوری دنیا فتح کرنے جیسا تھا۔ اس کی آنکھوں میں مسکراتی خوشی تھی، لیکن آنکھ نم ہو گئی۔ وہ مجھے ازبر ہو گئی ہے تو ایسا کیسے ممکن ہوتا کہ وہ مجھے بھول جاتی؟ میں ہاسپٹل پہنچتا ہوں، میں آج رات اس کے پاس رک سکتا ہوں نا؟ دور بیٹھ جاؤں گا، پر پلیز ڈاکٹر اس کی اجازت دے مجھے۔ ڈاکٹر نے مسکرا کر اجازت دے دی، کیونکہ مہویر بھی اس لڑکی کی دواؤں میں شمار تھا۔ تھینک یو سو مچ۔ مہویر نے ممنون ہوتے اجازت لی، اور کال بند کرتے وہ گہرا سانس اس سرد موسم کی ابر آلود فضا میں بھرتا گاڑی میں سوار ہوا، اور گاڑی ویئر ہاؤس کے مین گیٹ سے باہر نکل گئی۔ وہیں دوسری طرف انہیں واپس آنے میں دن کے 2 بج گئے تھے۔ ارشیا نے ہولڈنگ کی میٹنگ 3 بجے کروا لی تھی۔ موسم پورا راستہ بہت خراب رہا تھا، لیکن اب بارش رک چکی تھی، لیکن آسمان سیاہ بادلوں کی اب تک لپیٹ میں تھا۔ اثر نے انہیں مینشن ڈراپ کیا، اور خود وہ فجر کو لے کر فارم ہاؤس روانہ ہوا۔ ارشیا نے انیس کی بازو میں بازو الجھائے آسمان کی طرف دیکھا۔ وہ دونوں مینشن کی بلڈنگ کی طرف جانے کے بجائے گارڈن سائڈ چلے آئے۔ بہت پیارا اور رومانٹک موسم ہو رہا تھا۔ میری گاڑی تو اثر لے گیا، تم علیم کی گاڑی لے جانا ہولڈنگس، اثر کی گاڑی سروس کے لیے گئی ہے۔ وہ انیس کے ساتھ ہی ٹہلتی ہوئی مسکرا کر انیس کی سنجیدہ ہدایات پر اسے پیار سے دیکھنے لگی۔ میں نے ہولڈنگ سے گاڑی بلوا لی ہے، میں وہاں کی چھوٹی سہی پر اونر ہوں مسٹر سڑو، مجھے کسی کی گاڑی کیوں چاہیے ہوگی بلا؟ وہ ادا سے اپنے رتبے کا معصومانہ سا روب جما گئی، جس پر انیس نے اپنی مسکراہٹ روکتے اپنی خاتون کی جانب محبوبیت سے دیکھا۔ انیس کی ایسی نظریں ارشیا کے لیے موسم انجوائے کرنا محال کر سکتی تھی۔ تبھی وہ اس کا جبڑے سے منہ پکڑتی دوسری طرف اس کا رخ پھیر گئی۔ اف، ابھی 25% شیئرز ہیں تو یہ غرور ہے۔ غلطی سے اگر میرے سسر صاحب نے کسی دن نیند میں سارے شیئرز تمہیں دے دیے، تم تو زمین پر چلتے ہم جیسے غریب لوگوں کو کیڑے مکوڑوں کی طرح پیر تلے مسل ڈالو گی۔ اچھا ہوا 25% شیئرز ہی ہیں تمہارے پاس۔ انیس نے بھی شرارت اور چھیڑ خانی کے اگلے پچھلے سارے ریکارڈ توڑ ڈالے۔ وہ محسوس کر رہی تھی یہ آدمی شرارتی ہوتا جا رہا ہے، خاص کر تب سے جب سے ان کے بیچ محبت کی اقرار ہوئے ہیں۔ وہ سڑا ہوا سمٹا ہوا شخص ہر طرح ارشیا کے سامنے کھل رہا تھا۔ اس بار انیس ٹھٹکا جب وہ خاموش ہو کر بس اسے پیار سے تکتی چلی جا رہی تھی، دیوانی اور شدائی کی طرح۔ پھر نظریں پھیرتی ہنس پڑی۔ میں بہت ڈاؤن ٹو ارتھ ہوں، تم کیا جانو؟ وہ اپنی ہنسی سے اس موسم کو اور دہکا گئی۔ انیس نے اس کی خوبصورت اسمائل کے اثرات ارشیا کے پورے چہرے پر حاوی دیکھے۔ میں ہی تو مکمل جان پایا ہوں تمہیں۔ انیس کے الفاظ کی حدت، نگاہوں کی نرمی پر وہ شرما سی گئی۔ اس کی گلاب اوڑتی گالوں سے باخدا عشق کیا جا سکتا تھا۔ جانتے ہو تو بتاؤ، مجھے کون سا رنگ پسند ہے، کھانے میں کیا فیوریٹ ہے، مجھے کیسا میوزک پسند ہے، مجھے کیا چیزیں سرپرائز کرتی ہیں، بولو بولو۔ اس کی بازو سے الجھی اپنی بازو نکال کر ٹھیک انیس کے سامنے رک کر اشتیاق سے اسے ڈھیر سے سوال کر گئی۔ تمہیں کھانے میں میرا کلیجہ چبانا پسند ہے، رنگ تمہیں وہ سارے بہاتے ہیں جو مجھے چھو جائیں، میوزک تمہیں ہمارے دل کی ملی ہوئی دھڑکنوں کا پسند ہے، اور سرپرائز تمہیں میری کس کرنے کی فلاپ کوشش کر رہی ہے آج کل۔ انیس کے منہ بگاڑ بگاڑ کر یہ تفصیل دینے پر ارشیا کے چہرے پر ہزاروں رنگ کے لطف ٹمٹمائے۔ باخدا وہ اتنے طرز کا الگ منفرد مسکرائی کہ انیس سانس روک کر اس کے چہرے کے وہ ہر تاثر کو پرکھنے پر لگا کہ کوئی بھی اس کی نظروں سے چھوٹ نہ جائے۔ ہاں، تم مجھے اتنا کیسے جان گئے؟ او میری سڑی ہوئی جان اتنی ماہر ہے، میں صدقے جاؤں۔ وہ جھپٹ کر اس کے دونوں گال ہاتھوں میں دبوچ کر لاڑ و پیار سے مسلتے ہوئے بچگانہ لہجے میں بولی، اپنے ہونٹوں کے پاؤٹ بناتی وہ اسے پچکارتی ہوئی انیس کا باقی دماغ شارٹ کر رہی تھی۔ ایسے مت کرو ورنہ اب فلاپ نہیں ہونے دوں گا اگلی کوشش۔ اس کی ایسی شکل بس ایک ہی دھمکی سے نارمل کر سکتا تھا، اور لمحہ لگا وہ شریف بچوں سے
سی اپنے ہاتھ پیچھے کھینچ کر بیبے بچے کی طرح مسکائی. کیوٹی پائی، وہ مسکا کر بولی تو انیس کو مسکرانا پڑا. وہ اس کو فلائنگ کس کی خود ہی شرما بھی گئی. آلما، انیس نے ٹھنڈی سانس لیتے منہ اور رخ پھیرا. کیا ہو گیا میری جان؟ ارشیا اس کی بازو سے لپٹ کر ساتھ لگی، تبھی اسے انیس کی پینٹ کی سائڈ اندر گھسی پسٹل چبھی. گن لے کر گھوم رہے ہو؟ یہاں کون سے دشمن ہے تمہارے؟ انیس نے اپنی پسٹل نکالی، تبھی ارشیا ذرا سہم کر دور ہٹی. وہ ہنسا کہ یہ لڑکی پیلی سی پڑ گئی تھی. مجھ سے تو دور ہٹاؤ یار، میرا دل بند کرو گے کیا؟ ارشیا کے سہم کر ڈانٹنے پر انیس نے گن کی نلی ارشیا سے دور ہٹائے، سامنے درخت کی جانب گن پوائنٹ کی. میری سب سے بڑی دشمن تم ہو. چلو آؤ ذرا نشانہ لگا کر دکھاؤ، دیکھو کہ بس باتیں آتی ہیں یا کسی کام کاج کی بھی ہو. انیس نے اس کا ہاتھ پکڑ کر اپنے پاس کھینچا تو ارشیا کے چہرے کی ہوائیاں اڑی. نہیں، مجھے نہیں آتی چلانی، دور کرو نا. چل گئی تو کیا ہوگا، میں مر سکتی ہوں. ارشیا نے پسٹل دیکھتے ہی پھدک کر فاصلہ بناتے انکار کیا. اب تو انیس اسے ضرور یہ پنگا سکھانا چاہتا تھا. مرو گی تو تب جب اپنی طرف گھما کر اس خالہ جی کو چلاؤ گی. میں تمہیں وہ سامنے درخت پر نشانہ لگانے کا کہہ رہا ہوں عقل مند خاتون، اور یہ اچھل کر تمہارے سر پر نہیں بیٹھے گی. اتنا بھی کیا ڈرنا؟ مجھ سے پیار کرتے نہیں ڈری تم، اب یہ چونچلے کر رہی ہو گن سے ڈرنے کے چوہیا. اس کی ساس کی طرح والی کٹھور باتیں سن کر محسوس ہوئی کہ وہ ایسے کتنا کیوٹ لگتا ہے. او مجھے نہیں پتا تھا یہ پسٹل تمہاری خالہ ہے. او میری پیاری خالہ جان، مجھ سے ملیے، میں ہوں ارشیا المیر، آپ کے سنائپر بھانجے کی وائف ہی. ارشیا نے گن کو ایسے دیکھ کر حال احوال شروع کیا جیسے وہ لوہے کا ٹکڑا نہیں باقی حالت ہو. انیس پہلے تو تھما، پھر اس لڑکی کی نوٹنکی دیکھ کر اس کے سر پر ہلکی سی چپت رسید کی. نان سیریس طالب علم، ڈرامے بعد میں کرنا، آ جاؤ تمہیں کلاس دوں. وہ اس کے ساتھ ہنستی ذرا الوی مینشن کے گارڈن ایریا سے نکل کر آگے خالی جگہ جہاں کافی کھلا سرسبز میدان تھا. یہ ایریا گولف کے لیے مختص تھا. جوانی میں ابراہیم اکثر گولف کھیلا کرتے تھے. ٹیچر اگر میں نے یہ نہ سیکھی تو کیا مجھے مار پڑے گی؟ انیس نے رک کر اس لڑکی کی مسکراہٹ اور شرارت دیکھی. وہ ہرگز انیس کو سنجیدہ رہنے نہیں دے رہی تھی. اے بس کر. انیس نے چانٹی کی طرح ہاتھ اس کی گال پر رگڑا تو ارشیا کی ہنسی اس کے منہ سے سلپ ہوئی، لیکن وہ شارک کی طرح اپنے دانت نکوستی اسے اگلے ہی لمحے گھوری. تھپڑ کیوں مارا ہے مجھے؟ ٹھہرو تم. ارشیا نے نیچے بینڈ ہونے کے بعد جھک کر بیٹھے زمین سے گھاس پھوس اپنے دونوں ہاتھوں سے نوٹ چھیل کر جمع کیا اور اپنے نئے نئے بنے ٹیچر کے سر پر برسایا. انیس نے آگے سے غصے والا تاثر دیا، پر ارشیا کے دانتوں کی نمائش جاری تھی. گندی لڑکی، گھاس گیلی ہے، میرے بال اور کپڑے خراب ہوئے تو تم سے ہی دھلواؤں گا. انیس نے سر اور بالوں میں پھنسے گھاس پھوس کے ذرے جھاڑتے دھمکی لگائی تو ارشیا نے ہونٹوں کو ہساڑنے والی مسکان لبوں میں دباتے فلرٹی انداز میں انیس کو تاڑا. کیا دھلواؤ گے، سر کے بال یا کپڑے؟ وہ مٹھیوں میں گھاس پھوس لیے دوسرا وار کرنے سے پہلے اشتیاق سے بولی. خود کو دھلواؤں گا. انیس کی شیطانی ہنسی پر ارشیا کے مزید شرارتوں کے ارادے کمزور پڑے. بے شرم، تمہیں تو اللہ موقع دے اپنے ڈولے اور پیکس دکھانے کا. شکر ہے کچھ دن سے شرٹ نہیں اتاری تم نے میرے سامنے. ارشیا نے پھس پھساتے ہوئے خود کلامی کی، پر انیس کے بے خود تاثرات سے لگ رہا تھا وہ اسے سن چکا ہے. اسے علم نہیں تھا اس کی بیوی اس کے شرٹ لیس وجود کو اتنی دیوانگی سے مس کر رہی ہے. پھینکو یہ کچرا، تمہارے اندر کیا بھوتنا آ گیا ہے؟ انیس نے اس کے دونوں ہاتھوں سے وہ گھاس لے کر زبردستی نیچے گرائی، جس پر ارشیا کا منہ افسوس والا بن گیا، کیونکہ اب کی بار اس نے یہ گھاس اس کی شرٹ کے اندر گھسانی تھی تاکہ وہ شرٹ ابھی اتار پھینکتا. لیکن پلان فلاپ ہونے پر روتو سا منہ لے کر رہ گئی. انیس نے اس کی خواہش اپنے دل میں نوٹ کر لی کہ آج ہی پوری کرے گا. نہیں بھوتنی، وہ کیا ہے کہ میں اثر کے لیے بہت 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 خوش ہوں. میرا ہیرو بھائی چھاج ہو گیا آج. دل کر رہا ہے ناچوں، لیکن چلو پہلے گن چلاتی ہوں کیونکہ خوشی میں ہوائی فائر بھی تو کیے جاتے ہیں. پلیز نشانہ نہ لگا تو سزا نہ دینا، ہوائی فائر سمجھ کر معاف کر دینا اپنی کیوٹ اسٹوڈنٹ کو پلیز. وہ بچوں کی طرح خوشی سے گن چلانے کے فیصلے پر آمادہ ہوئی، جبکہ انیس آنکھوں کی حدود تک مسکرایا اور گن لوڈ کی. وہ بہت ایکسائٹیڈ بھی تھی اور ڈر بھی رہی تھی. کیوٹ، استغفر اللہ. انیس نے دل ہی دل میں اس کیوٹنس سے پناہ مانگی.
एक तरफ कहते हो तुम हो मेरे मुहाफ़िज़ और अब मुझे गन चलाना सीखनी पड़ रही है। हाँ, हाँ, मैं बेचारी। अर्शिया का बड़बड़ाना वो भी अफ़सोस से बदस्तूर जारी था जब अनीस ने उसके हाथ में गन पकड़ाई। हिफ़ाज़त के लिए मैं हमेशा हाज़िर हूँ तुम्हारी, लेकिन बाख़ुदा तुम्हारी इस लंबी ज़ुबान का क्या करूँ? इसकी वज़ह से कोई भी तुम्हारे पीछे लग सकता है। समझ तो गई हो ना? वो करीब होता है इसे गन चलाना सिखाने के साथ बस से लब मुस्कुराता, जिसकी मिसाल दे गया वो अर्शिया को अव्वल तो समझ ही ना आई। अनीस ने उसके अक़ब में रुकते उसके हाथ पर हाथ की पकड़ जमाते ठीक निशाना दरख्त के तने की तरफ लगाया। अर्शिया ने गन चलते ही अपना हाथ खींचा और डर कर पलटते ही अनीस के सीने में छुप गई। अनीस ने हंसकर इस सहमी बिल्ली को देखा जो कुछ देर बाद मुंह निकालती अनीस के चेहरे को देखने लगी और फिर साथ ही आंखें चुन्नी कर गई। मुझे क्यों लग रहा है कि तुमने मेरी मीठी मीठी की है? ये कोई सिमराट डॉगीज थे ना? थे क्या? अनीस ने गन सेव करते वापस अपनी पैंट की बेल्ट वाले दाएं किनारे की तरफ अंदर घुसाई और दोनों हाथ अर्शिया की तरह फाइल किए। तो और कौन हो सकता है? वो बेचारे भी कहेंगे या खुदा हमसे भी ज्यादा बोलती है ये। अनीस ने हंसी जब्त करते बहुत प्यार से उसका माथा चूम कर कहा और तभी अर्शिया ने उसके कंधे पर जोर से दांत काढ़े। आह जंगली बिल्ली, वो मासूमाना सा रहा। टूट गई हूँ, मेरा बोलना तुमने डॉगी से मिला दिया। अब देखना चूं भी नहीं करूंगी, मेरी आवाज सुनने को तरसोगे। अर्शिया ने सख्त दुखी होते उसका हिसार तोड़ना चाहा, मगर वो अनीस की जानिब से ना टूटने की हद तक सख्त हुआ। वो बनावटी दुख आंखों में भरे अनीस को देखने लगी। चाह कर लेना, चूं भले ना करना, मजीद मत तरसाना, ऑलरेडी बहुत तरसा हुआ हूँ। वो भी संजीदा ना था। अर्शिया की आंखें भी बहुत जबर के बावजूद मुस्कुराती नजर आईं। बहुत बुरे हो तुम, फिर भी प्यार आ रहा है, वो भी टूट कर। अर्शिया की आंखों में मुस्कुराते लम्स ने फौरी मोहब्बत के रंग पकड़े। अनीस ने उसे मजीद खुद में भेजा तो दोनों के दिल की धड़कन एक दूसरे में जज्ब सी हुई। टूट कर प्यार आए तो कर देना चाहिए, वरना अपने टूटने का खदशा होता है। वो उसे नसीहतें झाड़ती नानी की तरह उकसा गया। वो उकसाए जाने पर भी राजी थी। जो तुम्हारी बाहों में हो, इसे टूटने का क्या डर अनीस खानम। मेरा हर टुकड़ा एक सी मोहब्बत और तवज्जो से संभालोगे तुम। वो उसकी दाएं रुखसार को अपने होंठों की नरमी बख्शती फौरी दूर हुई। वो उसके ऐसे यकीन पर अंदर तक खिल कर रह गया। इतना यकीन कब आ गया तुम्हें मुझ पर? वो इसी बदहवासी में डूबा बोला। उनकी सांसें एक दूसरे में बेबस थीं। इनमें हरारत थी, आंखों में बेलोस तमन्ना, आंखों में बेलोस तमन्ना और बॉडी लैंग्वेज में पेश रफ्तगी के मजबूत फैसले कैद थे। जब जब तुम्हें देखती हूँ यकीन के नए नए इंकशाफात होते हैं मुझ पर। मैं बहुत खुश हूँ कि तुम्हारी वजह से मुझे एक मुतहरक जिंदगी जीने को मिली। हम जब से एक साथ हैं कुछ ना कुछ एक्साइटिंग हो रहा है। मुझे हमेशा से ऐसी ही जिंदगी चाहिए थी जो रिबोटिक ना होती, जिसमें एहसासात, वाकयात, मौसम, मिजाज और बदलती रुतों की खुशबू कैद होती, जिसमें अपने सिवा किसी और के लिए जीना, धड़कना और मुस्कुराना भी शामिल होता। मैं खुश हूँ तुम मेरे पास हो, तुम बहुत चार्मिंग हो अनीस। उप्स, मैं अपने ये सारे पाले पाले लफ्ज वापस लेती हूँ। तुम सड़ू हो, नक चढ़े। वो मोहब्बत के लहजे में इतनी डूबी कि अनीस की वारफ्तगी भरी आंखें एहतिताम तक सही ना गईं तो जल्दी से निगाहें फेर कर अपने सारे बयानात बदल गई। मैं नहीं दूंगा एक भी लफ्ज वापस। वो हमार लहजे में लिए अर्शिया की कान की लो चूमता उसके कान में जिद्दी से लहजे में बोला तो अर्शिया को अपनी रीढ़ की हड्डी तक लहर सी उतरती महसूस हुई। मुझे ये मौसम बहुत पसंद है पर ठंड भी लग रही है। मुझे जोर से गले लगाओ नानीस, अपने कोट में छुपाओ। वो उसके कोट में घुसती उसके सारे रोमांटिक मूड का सत्यानाश कर गई, ऊपर से अपना ठंडा मुंह भी अनीस की गर्दन में घुसेड़ गई, जिससे सारी मोहब्बत की हरारत और फंसू उड़न छू हुआ। हाँ, तुम घुस लो मेरे कोट में, मेरी खैर है, मैं भले दूसरी तरफ से बाहर निकल जाऊं। अर्शिया ने उसकी चिढ़ पर हंसते अपना चेहरा मुबारक बाहर निकाला। जालिम जब ऐसे क्यूट सा हंसती थी तो सारे मेस की तलाफी कर देती थी। चिड़े हुए कितने क्यूट लगते हो ना सड़ू। नहीं घुस रही तुम्हारे कोट में। कोट ना हो गया शापर हो गया जो मेरे घुसने से फट जाएगा। हाँ, अर्शिया ने खुद ही दूर होते मुंह बनाकर कोसा, जबकि अनीस अपने कोट के किनारे से पकड़कर देखने लगा कि ये लड़की ऐसी मसालें पता नहीं कहाँ से ले आती है। इससे पहले कुछ कहता अलीम खान को अपनी तरफ आता देखे वो दोनों ही जरा शरारत तर्क करते अलीम खान की तरफ मतवज्जा हुए। यमन मलिक यही है सर,
مہویر سر اسے یہیں چھوڑ کر گئے تھے کیونکہ وہ اپنے ماں باپ سے ابھی ملنے کی ہمت نہیں رکھتا تھا۔ میں نے دونوں کو ناشتہ بنا کر دیا تھا۔ یمل سو گیا ہے، بہت تھکا تھا، بخار بھی ہو رہا تھا اسے، اور ادین اس کی فکر میں آدھا ہو گیا ہے۔ ارشیا نے گھبرا کر انیس کی طرف دیکھا جیسے اسے یقین نہ آیا ہو کہ اس کا بھائی یہاں آ گیا ہے۔ انیس کو ارشیا کے یوں ہی سرپرائز ہونے کی امید تھی۔ بہت اچھا ہوا کہ وہ یہاں آ گیا، چلتے ہیں دونوں کے پاس۔ تمہارا شکریہ علیم، تم اور اثر میرے مضبوط بازو ہو، اور داد دینی پڑے گی ان افلاطونوں نے تم جیسی چیز کچن میں گھسا دی۔ علیم خان بھی مسکرا دیا۔ جبکہ وہ وہاں سے گیا تو ارشیا نے بھیگی آنکھوں سے انیس کو دیکھا۔ انیس میرا بھائی ہے یہاں، سچ میں؟ وہ ادین کو کیسے جانتا ہے، بتاؤ مجھے۔ وہ بہت زیادہ ایکسائٹڈ کے ساتھ حیران بھی تھی۔ دراصل دونوں کی کل ہی فٹ بال کلب میں دوستی ہوئی، پھر کچھ لوگوں نے اسے اٹھوا لیا تھا۔ لمبی اور الجھی کہانی ہے، بیڈ سٹوری ٹائم میں سناؤں گا۔ ابھی چلتے ہیں، اپنے ایک بھائی سے ملنے کے لیے تیار ہو تم؟ وہ انیس کی امید سے زیادہ پرجوش تھی۔ ساری زندگی اکیلے جینے والی ارشیا اپنے کسی بہن بھائی سے ملنے والی ہے، یہ اسے بہت جذباتی کر رہا تھا۔ اس کی آنکھیں بھرے جا رہی تھی۔ وہ نہ رونے کی پوری کوشش میں تھی، پر انیس کے گلے لگانے کے بنا کوئی حل نہ تھا۔ میری بلند تخت لما، میں اس بے قابو اور جذباتی خوشی کا بھاری لمحہ اچھے سے سمجھ سکتا ہوں۔ یہ بھی سب کو نصیب نہیں ہوتا کہ خوشی کی اتنی زیادتی نصیب ہو کہ آنسو آنکھوں میں آ جائیں، ورنہ آنسو ہمیشہ دکھ والے زیادہ ہی ملتے ہیں۔ ابھی تو تمہیں منائم اور ہجر سے بھی ملنا ہے۔ وہ اسے گلے لگاتا اس کے اندر بھی سکون بھر دیتا تھا۔ اس کی پشت تھپک کر وہ اس کی ہر کمزوری کو مضبوطی بنا دیتا تھا۔ بلند تخت! وہ روئی سی حیرت لیے روبرو ہوئی تو انیس کے ہونٹوں نے اس کی خوبصورت جمی پورے جذب سے چومی۔ تمہارے خوبصورت نام ارشیا کا مطلب ہے یہ؟ ارشیا کو آج سے پہلے اپنا نام اتنا خوبصورت نہ لگا جتنا اس وقت۔ تم اتنے انوکھے کیوں ہو؟ وہ فرتے جذبات سے بوجھل سی ہوئی۔ مجھے نہیں لگتا میں انوکھا ہوں، میں تمہارے لیے الگ انسان بن جاتا ہوں بس۔ آخر کو تم اکلوتی محبت ہو میری، تمہارے لیے میرا کچھ تو اسپیشل اور پریمیم ورژن مختص ہونا چاہیے۔ وہ تھا تو گیمر ہی، اس کے الفاظ وہی لو لینگویج چھلکاتے ارشیا کی مسکراہٹ اس کے ہونٹوں پر گھسیٹ لائے۔ مجھے تمہارا یہ پریمیم ورژن لائف ٹائم کیسے مل سکتا ہے؟ سبسکرائب کیسے کروں اسے؟ وہ بھی ایک گیمر کی بیوی تھی، اسی زبان میں جواب مانگ لیا تھا۔ انیس کا دل تو اشش کر اٹھا۔ بتا دوں؟ وہ اس کے ہونٹوں پر نشہ آلود نگاہ ڈالے بڑبڑایا۔ مت بتاؤ، پتہ چل گیا، ابھی مجھے سبسکرپشن میں دلچسپی نہیں۔ چلو یمل سے ملیں، میں بہت پرجوش ہوں اسے دیکھنے کو۔ اس کی طلب سمیٹ کر اس کا ہاتھ پکڑ کر گارڈن ایریا کی طرف بڑھی تو انیس نے مسکرا کر سر نفی میں ہلایا، جیسے کہہ رہا ہو تمہارا کچھ نہیں کیا جا سکتا۔ وہ دونوں مینشن میں داخل ہوئے ہی کہ کچھ آگے جاتے ہی انہیں لیونگ ایریا میں ادین نظر آیا، جو علیم خان کے ساتھ بات کر رہا تھا۔ اس پیارے کپل کو دیکھتے ہی وہ صوفے سے اٹھتا ان دونوں کی طرف بڑھا۔ بھائیو، ارشیا، آپ دونوں کہاں تھے صبح سے؟ ادین کی بے قراری قابل دید تھی، وہ افسردہ بھی لگ رہا تھا۔ سویٹ ہارٹ، ایک ضروری کام تھا، کیا تم نے اپنے دوست کا خیال رکھا؟ ارشیا نے اس کے بال سہلاتے نرمی اور محبت سے پوچھا تو ادین نے فوری ہاں کی۔ جی ارشیا، بہت خیال رکھا، ابھی وہ سو رہا ہے، کب سے سویا ہوا ہے، شاید اس کی نیند بہت دنوں سے پوری نہیں ہوئی تھی۔ بھائیو، کیا آپ کو سب پتا ہے؟ آپ کی فرینڈ مہویر اسے یہاں چھوڑ کر گئے تھے۔ اول وہ ارشیا کو بتاتا ساتھ ہی انیس سے مخاطب ہوا جس کی آنکھوں میں بے حد نرمی اتری ہوئی تھی۔ یس چیمپئن، مجھے پتا ہے، ہمیں کچھ بات کرنی ہے، تم جاؤ ارشیا، اسے دیکھو جا کر۔ انیس نے ارشیا کو آنکھوں کی جنبش سے اجازت دی اور خود وہ حیران و پریشان ندین کے گرد بازو حصارتا لیونگ ایریا میں رکھے کاؤچ کی طرف بڑھا۔ آپ نے ارشیا کو کیوں بھیجا یمل کے پاس؟ انیس کے بیٹھتے ہی وہ بھی بے چین سا ہوتے بیٹھا اور سوال کیا۔ کیونکہ وہ اس کا بھائی ہے۔ میں نے تمہیں کہا تھا نا کہ ایک سیکرٹ بتاؤں گا۔ دراصل ارشیا کے بابا نے ٹوٹل 3 شادیاں کی تھیں۔ پہلی شادی کے بعد ان کے 2 بچے تھے، منائم اور ہجر ملک۔ نام تو سنا ہوگا تم نے، وہ سنگر ہے ہجر ملک، اور اس کی بہن منائم میرے دوست مہویر کی بیوی ہے۔ ادین نے توجہ سے بھائیوں کو سنا اور سر بھی ہلایا۔ اوہ، اور دوسری وائف یقیناً سوہا آنٹی ہیں؟ ادین نے فوری سب سمجھ جاتے استفسار کیا، جس پر انیس سر ہلاتے مسکرایا۔ بالکل، یعنی ان کی دوسری وائف سوہا تھی اور اس میں سے ایک بیٹی، لیکن انہوں نے ایک تیسری شادی بھی کی۔
फातिमा नाम की लड़की से। यमल इसी का बेटा है। कुछ दुश्मनी की वजह से एक बुरे आदमी ने यमल को उसके माँ बाप से छीन लिया था। यानी ये बड़े लोगों की दुश्मनियां भी बड़ी होती हैं। यमल के साथ पिछले 14 सालों से क्या सलूक हुआ वो उसकी हालत से आया है। वो यकीनन टॉर्चर हुआ है, लेकिन अब हमें उम्मीद है कि वो इस सब से निकल आया है, अपने पेरेंट्स के साथ रहे, यही दुआ है। ये सब बहन भाई बहुत तकलीफ दे बचपन से गुजरे हैं। 4 बहन भाई होकर भी एक दूसरे से कोसों दूर। इसलिए हमें दुआ करनी है कि अब ये बहन भाई आपस में कभी जुदा ना हो। देखो, मेरे पास तुम थे और तुम्हारे पास मैं, लेकिन उनके पास कोई ना था। ये थी सारी हकीकत। मुझे पता है ये बहुत डिस्टर्बिंग है, लेकिन तुम्हें बताना भी ज़रूरी था। ये ये वो वाक़ई ये सुनकर बहुत अफ़सुर्दगी का शिकार हुआ। तभी तो अनीस ने इसे खुद से लगाया, जिस सबब अदीन की तकलीफ़ कदरे कम हो गई। ओह भइयो! मुझे इन सब के लिए बहुत दुःख है। पर क्या अर्शिया यमल से भी मेरी तरह प्यार करेंगी? सच बताऊँ तो मैं जेलस हो जाऊँगा। यमल भले मेरा दोस्त बन गया हो, पर आप जानते हैं मैं अपने गिने-चुने अपनों को शेयर नहीं कर सकता। अदीन से ऐसा सब सुनने की अनीस ने बिल्कुल तवक्को ना की थी कि वो अर्शिया के लिए ऐसा हसद कर सकता है। मैं भी जानता हूँ और तुम्हारी अर्शिया भी जानती है, वो जितनी मोहब्बत तुमसे करती है, इससे ज़्यादा किसी बहन-भाई से नहीं करेगी। तुम इसलिए भी इसके लिए स्पेशल हो क्योंकि तुम अनीस खानम का हिस्सा हो। अनीस ने उसकी ये सिक्योरिटी बहुत प्यार से मिटा दी। अदीन मुस्कुरा दिया। भैयू, यमल के साथ जिसने ये किया उसे सख्त सजा दिलवाइएगा। जैसे अरसल को पीटा था उसे भी मारिएगा, मगर लोहे के दस्ताने पहनकर। मैं आपके इन हाथों पर हराश भी नहीं सह सकता। अदीन के जज्बात उसकी मोहब्बत के आगे अनीस लाजवाब सा हो गया। उसने अदीन का सर चूमते इकरार किया कि वो ऐसा ही करेगा। ऐसा ही होगा। तुम यमल को संभाल लोगे, जानता हूँ। तुम दोनों की एज लगभग सेम है और वैसे भी तुम बहुत ज्यादा सयाने और मजबूत बन गए हो। जो कुछ तुमने अरसल के साथ करवाया उसके बाद मेरा सीना तुम्हारी तरफ से चौड़ा हो चुका है। मेरा बच्चा, तुम्हें जब इतना हसास देखता हूँ मुझे अपनी तरबियत पर प्यार आता है। अदीन की आंखें इस फखर से क्यों करना चमकती कि ये कहने वाला उसका वो भाई था जिससे अदीन को इश्क था। आपको हमेशा रश्क महसूस करवाऊंगा। बस आपका सलामत रहना और हमेशा मेरे साथ रहना ज़रूरी है भैया। वो प्यार के इकरार में बिल्कुल कंजूसी ना करता था। अनीस ने उसे बाजुओं में भेंसा लिया। हमेशा साथ हूँ तुम्हारे। बाबा का मूड तुम्हारे साथ ठीक था? अनीस ने ज़रा चेहरा पीछे करते मुतफक्र हुए पूछा। जी भैया, बहुत अच्छा था। इमन यमल से भी बहुत अच्छे से मिले वो। अदीन की बात पर अनीस को यकीन तो ना आया, पर अनीस को मजबूरन मानना ही पड़ा। अनीस को तो अब इसमें भी बाबा का कोई मतलब ही नजर आ रहा था। इब्राहिम अलवी ने उसे अपने बारे इतना बदजन जो कर दिया था। ठीक है, आज तुम्हारी स्कूल से छुट्टी हो गई। मैं कल साथ जाऊंगा तुम्हें स्कूल ड्रॉप करने। किसी ने कुछ कहा तो मुझे बताना, सीधा कर दूंगा। अनीस के रोब जमाने पर अदीन की बतीसी फैली। वो ऑलरेडी आपके रोब में है सारे। मैंने अपने पूरे स्कूल को आपके नाम से डरा रखा है। अदीन के इस नेक कारनामे पर अनीस ने उसे सदमे से देखा, जबकि अदीन के दांत बाहर को गिरे। गधे, मैं कोई डॉन हूँ क्या? अनीस ने उसके कान के नीचे हाथ थपकाकर डपटा। मेरे तो हैं। अदीन को अपने किए पर रत्ती बराबर जो मलाल हो। इस बार दोनों ही हंस पड़े, जबकि गेस्ट रूम का दरवाजा खोलकर वो ना सिर्फ अंदर झांकी बल्कि करवट पर सोए यमल को देखकर अर्शिया की आंखों में बेसाख्ता अपनायत, प्यार और बेपनाह शफकत चली आई। यमल, मेरा प्यारा सा भाई। वो दरवाजा बिना आहट आगे करती अपने कदमों की आवाज बुलंद किए बिना इस तक पहुंची और उसके करीब ही बैठी, जिसने सोए होने के बावजूद एक हाथ में मैट्रेस पर बिछी बेडशीट जोर से मुट्ठी में भींच रखी थी। अर्शिया ने देखा कि यमल के माथे पर नमी भी है। वो शायद नींद में डर रहा था। अर्शिया की आंखें लम्हे में भर आईं। इसने साइड टेबल पर रखे बॉक्स से एक टिश्यू पेपर निकाला और इससे यमल के माथे पर आई नमी साफ करने लगी। मत डरो, तुम अब अकेले नहीं हो। कितने खूबसूरत हो तुम, इसलिए कि तुम भाई हो मेरे। इन रिश्तों के लिए शायद मुझसे ज्यादा कोई नहीं तरसा होगा। मत डरो प्लीज, मैं हूं ना। वो अपनी आवाज को सरगोशी के बावजूद भीगने से रोक ना सकी। अर्शिया ने उसके हाथ को पकड़कर उसकी मुट्ठी खोलकर अपना हाथ यमल के हाथ में पकड़ाया ही कि वो एकदम डर कर आंखें खोल गया। खुद अर्शिया भी चौंकी। कौन है आप? वो जिस तरह अपना हाथ खींचता उठते ही सहम कर पीछे हुआ।
अर्शिया को लगा उसका दिल किसी ने काट दिया हो। डरो मत, मैं अनीस की वाइफ हूँ। अर्शिया, तुम्हारी आपी भी हूँ। यहाँ आओ यमन, मुझसे मत डरो मेरी जान। वो शायद नींद और तकलीफ की मिली जुली कैफियत में था, लेकिन जब अर्शिया ने उसे ये कहा कि वो उसकी आपी है, वो नजदीक होकर बैठा। उसने अर्शिया के हाथ को देखते डरते हुए अपना हाथ पकड़ाया। आपी है, क्या मतलब है आपका? यमन ने अजनबियत तो हैरत से अपने डर पर काबू पाए पूछा। तो अर्शिया के होंठों पर एक तल्ख सी मुस्कान उतरी। मेरे और तुम्हारे बाबा एक हैं, सिर्फ मेरे और तुम्हारे ही नहीं, दो और बच्चों की भी। हम आसिम अलमीर मलिक की कुल 4 औलादे हैं। हम दोनों की एक बड़ी बहन और बड़ा भाई भी है। वर्षिया की तरह ही ये सुने जख्मी सा मुस्कुराया। कहाँ अब तक अकेले माँ बाप, अकेले बिना माँ बाप के, अकेले माँ बाप के बिना जिंदगी गुजारने वाला यमल, और कहाँ अब अचानक से माँ बाप के साथ बहन भाइयों का मिलना। ये आसान हकीकत ना थी। एक 14-15 साल बच्चे के लिए तो ये सब बर्दाश्त करना बहुत मुश्किल था। मुजस्सम साहब ने हमेशा यही बताया कि मेरे माँ बाप मर गए, वो ही मेरा वारिस है। वो मुझे बहुत डांटता और मारता था। वो मुझे पूरी पूरी रात कमरे में बंद कर देता था, खाना नहीं देता था, मैं उसकी कोई बात नहीं सुनता था। अर्शिया ने उसकी तकलीफ सुनकर नरमी से उसके माथे पर आए बाल सहलाए। वो साहब के लिए नफरत में यकदम इजाफा हुआ कि अर्शिया को वो भी इस वक्त दरिंदा महसूस हुआ। वो सब पीछे रह गया। अब तुम्हारे पास तुम्हारे पेरेंट्स हैं, तुम्हारे बहन भाई हैं। हर गंदे इंसान को उसके किए की सजा मिलेगी। परेशान मत हो, यहाँ उठकर ऐसे दोबारा कभी मत डरना। कोई और होना हो, आप ही तो है तुम्हारे पास। वो उसके बुलाने पर उठकर अर्शिया के साथ आकर बैठा और टांगे लटकाकर पैर नीचे कालीन पर रखे। अर्शिया ने हाथ उसके इतराफ फैलाकर उसे जब खुद से लगाया तो यमल थोड़ा हिचकिचाया, लेकिन अर्शिया की ये माँ बन जाने वाली हासियत उसे बच्चों का जल्द दिल दादा बना देती थी। मैं अभी मम्मा पापा से मिलना नहीं चाहता आपी। वो जिस तरह बोला, अर्शिया को उसकी आवाज़ सख्त कर्ब में मुब्तला लगी। क्यों यमल? वो भी रूबरू हुआ जब बहुत मुश्किल से उसने अपने आंसू आंखों में रोक रखे थे। उन्होंने कैसे खो दिया आखिर मुझे? कोई अपने बच्चे के लिए इतना लापरवाह कैसे हो सकता है? मेरा दिल बहुत ज़्यादा हर्ट है। अभी मैं अच्छा महसूस नहीं कर रहा। क्या जब तक मेरा दिल राज़ी ना हो जाए यहाँ रह सकता हूँ आपी? वो दोनों तब तक यहाँ ना आए प्लीज़। वो जिस कर्ब का शिकार था, अर्शिया इससे सबसे ज़्यादा अच्छे से वाकिफ थी। उसे खुद से लगाए वो सर हिला के और वादा भी करने का फैसला लिया। जब तक तुम नहीं चाहोगे वो दोनों तुमसे मिलने की कोई कोशिश नहीं करेंगे। और तुम यहाँ क्यों नहीं रह सकते यमन? तुम इसे अपना ही घर समझो। अदीन तुम्हारा इकलौता दोस्त और मैं बहन। तुम्हारा इस घर में रहने का पूरा हक है। वो यूं मुस्कुराया जैसे उसके दिल से बहुत बड़ा बोझ सिरक गया हो। वो रूबरू हुआ और जब भीगी आंखों समेत मुस्कुराया तो अर्शिया को इसमें अपना बिखरा हुआ बचपन दिखाई दिया। वो बचपन जब उसके पास कोई बहन भाई यूं संभालने को ना था। थैंक यू सो मच हैप्पी। वो ना चाहते हुए भी अपनी आंखों के आंसू रोक ना पाया। ऐसे रो मत यमल, मैं भी रो दूंगी। तुम यहाँ बहुत इंजॉय करोगे, देखना। कुछ मत सोचो अभी जो तुम्हारा दिल भारी करे। हम पहली बार मिले हैं, इसकी खुशी महसूस करो। मैं हूं ना तुम्हारे साथ, सब ठीक हो जाएगा। तुम सब कुछ भूल कर बिना किसी डर के मुस्कुराओगे, इंशाल्लाह। वो पुरुमीद था कि जो अर्शिया कह रही है वो सच होगा। वो अर्शिया को अंदर से बहुत तकलीफ में लग रहा था, और वो आसिम मलिक के लिए मजीद गुस्से से भर गई थी। उस शख्स के जीते जी उसके हर बच्चे ने तकलीफ सही थी। आखिर ये शख्स कैसा बाप था? वो यमल के पास ही कुछ देर रहना चाहती थी, कम से कम तब तक जब तक वो कम से कम ये आंसू संभाल लेता। वो जब हॉस्पिटल पहुंचा तो मेहराब अंदर मनाइम से मिलने गई थी। महवीर ने भी हल्का सा दरवाज़ा खोला तो उसकी नज़र मनाइम के पास बैठी मेहराब मलिक पर गई, जिसने मनाइम का बेजान हाथ अपने हाथ में लेकर होंठों से लगा रखा था। मेहराब की आंखों से आंसू बह रहे थे। अपनी औलाद को इस तरह बेजान देखना किसी भी माँ के लिए आसान नहीं होता। महवीर ने एक निगाह मनाइम पर डाली तो इसके भारी दिल को कुछ सुकून मिला कि मनाइम की सांस अब अब उखड़ना बंद हो गई थी। वो सोफे पर बैठकर माँ बेटी को देख रहा था। डॉक्टर ने कहा इसने तुम्हारा नाम पुकारा महवीर। मेहराब के गर्दन फेर कर अपने आंसू रगड़ने के साथ बताने पर महवीर के होंठों पर एक जख्मी मुस्कुराहट उतरी। कुछ बताना चाहता हूँ आपको,
لیکن امید رکھتا ہوں آپ تحمل سے مجھے سنیں۔ میں یہ سب ہزر کو بھی آج بتا دوں گا، لیکن پہلے آپ کو بتانا چاہتا ہوں کچھ ایسی سچائیاں جن کے بارے جاننا آپ کے لیے بے حد ضروری ہے مہراب آنٹی۔ مہراب نے پریشان ہوتے منائم کا ہاتھ اس کے سینے پر رکھا اور اٹھ کر وہ مہویر کے برابر صوفے پر آ کر بیٹھی۔ تم تو مجھے ڈرا رہے ہو مہویر، کیا بتانا ہے بچے؟ مہراب کی آنکھوں کا ڈر دیکھتے مہویر کو اپنا آپ زمین میں دھنستا محسوس ہوا، لیکن یہ سب اعترافات، یہ ہر چیز مہراب کو بتانا بھی اتنا ہی ضروری تھا جتنا عاصم کو بتانا۔ پھر مہراب یہ جاننے کا حق رکھتی تھی کہ مصعب عوان کی کیا اصلیت ہے۔ مہویر نے اسے سب بتا دیا، ہر چیز، عاصم اور اس کے بچوں کو مارنے کے ارادے سے لے کر ان کے بچاؤ اور ان کو اپنانے تک ہر داستان۔ مصعب عوان کی ہر گھٹیا حرکت کی کس طرح مہراب کی محبت میں پاگل ہو کر اس شخص نے کئی زندگیاں برباد کی۔ مہویر نے مہراب کی جانب سے بہت سخت رد عمل امید کیا تھا، لیکن وہ عورت اب پہلے جیسے مضبوط عورت رہی ہی کہاں تھی جسے چیخنا یا ملامت کرنا آتا۔ بس مہراب نے آنکھوں میں آنسو لے کر مہویر کو جس طرح دیکھا اسے دل پر آرے چلنے کا مفہوم سمجھ آیا۔ خدا غارت کرے اسے، گھٹیا ذلیل انسان! انسان کہنا بھی انسانیت کی توہین ہے، جانور! اور تم مہویر، یہ سب منائم بھی جان گئی؟ میرے خدا، یہ سب! مہراب نے روتے ہوئے اپنا سر ہاتھوں میں گرایا، جبکہ مہویر کی زخمی آنکھیں اس لڑکی پر جمی تھی جو کچھ ہی دنوں میں اس کا سب بن گئی تھی۔ میں نے ناحق سزائیں جھیلی، سب سہ لیا اس امید پر کہ مجھے منائم جیسا انعام بھی تو ملا ہے، لیکن اس کے جاگنے کے بعد سب بدل جائے گا، یا شاید نہ بھی بدلے، مگر بہرحال میرے ڈر اپنے پورے قد کے ساتھ میرے چار سو حائل ہیں کہ یہ مجھ سے دور ہو جائے گی، مگر یہ میرے ساتھ برا ترین بھی کرے تو حق پر ہوگی، یہ بھی جانتا ہوں۔ سو میں شکوہ کرنے اور آہ بڑھنے کا حق بھی کھو چکا ہوں۔ میرے دل پر بہت بوجھ تھا، آپ اس کی ماں ہونے کے ناطے یہ سب جاننے کا حق رکھتی تھی۔ میں نے عاصم ملک سے ڈیل کی تھی کہ میں ان کے دوسرے بیٹے یمل ملک کو ڈھونڈوں گا تو وہ کل کو منائم کے آگے میری سفارش کریں گے۔ ڈھونڈ دیا۔ اب آپ بتائیں، آپ کے لیے کیا کر سکتا ہوں مہراب آنٹی؟ مصعب کو آپ تک آنے نہیں دوں گا، اس کے علاوہ حکم کرے، مجھے آپ کی بھی سفارش محفوظ کرنی ہے۔ وہ عورت مہویر سے لاکھ برہم سہی، سخت ناراض سہی، لیکن جس طرح مہویر ایک سفارش کو تڑپ رہا تھا، اس ماں کا دل بری طرح دکھی ہوا۔ ایک ایسے مرد کی چاہت جو عورت کے لیے سب داؤ پر لگا دے، ہر عورت کرتی ہے۔ مہراب کو اس سب کے باوجود اپنی بیٹی کی قسمت پر باخدا صرف رشک آیا، کیونکہ وہ مہویر کے اب والے روپ کو نظر میں رکھ کر اسے دیکھ رہی تھی۔ میں اب اپنے بچوں کے سوا کسی کی سفارش نہیں کروں گی۔ میں نے اپنے بچوں کو بہت اگنور کیا، اب میں کوئی رسک نہیں لوں گی۔ تمہاری قسمت پر ہے سب بچے، تم نے بہرحال برا تو کیا ہے۔ میری ہنستی مسکراتی بے فکر رہنے والی بیٹی کو کیا روگ لگا دیا؟ وہ ان کی بات کاٹ گیا، خود بھی کہاں بچ سکا اس روگ سے۔ بہت شدید محبت ہو گئی مجھ اس سے، نہیں رہ پاؤں گا منائم کے بغیر، رہنا تو دور، سانس لینا بھی مشکل ہے اب۔ وہ بھی چند دن مجھ پر جی جان سے مری ہے، وہ والی منائم میں نے کھو دی تو شاید اپنا آپ بھی کھو دوں گا۔ وہ منائم میری زندگی بھر کی دولت ہے، میرا سب کچھ ڈوبنے کے دہانے ہے۔ کیا آپ کو نہیں لگتا یہ میری سزا میرے کیے گناہوں سے کہیں بڑی ہے؟ دیکھیں مجھے کس حال پر آ گیا ہوں۔ یہ میرا حوصلہ ہے کہ سانس لے رہا ہوں، ورنہ جس کی نبض پر اپنا ہی پیر ہو وہ کہاں دوسری سانس پر پاتا ہے؟ وہ ماں اس کے اندر کے حشر پر دہل اٹھی۔ کسی مرد کو کسی عورت کے لیے پور پور تڑپتا وہ پہلی بار جو دیکھ رہی تھی۔ اس کی زندگی میں آئے مرد بہت بھیانک تھے، لیکن یہ اس کی بیٹی کی زندگی میں آیا شخص بھیانک ہو کر بھی اسے خوفزدہ کرنے میں ناکام تھا۔ میں نے جتنا محسوس کیا وہ پیار کرتی ہے تم سے، پیار میں عیب نہیں دیکھے جاتے، مایوس مت ہو بچے۔ مہراب کو اس پر ترس آیا، وہ ایسے ہار کر تڑپنے آنکھیں بھگونے کا مستحق نہیں تھا۔ اگر اس نے کہا وہ میرے ساتھ زندگی نہیں گزارنا چاہتی تو؟ مہویر کی آواز یہ سوال کرتے کانپی تھی۔ وہ اچھا بھلا مضبوط شخص اتنے سے خیال پر ہی بکھر گیا، اس کے ریشے فضا میں تحلیل ہونے لگے۔ تو تم ایک بہتر مرد بننا، اسے راستہ دینا جانے کے لیے پلیز۔ مہراب یہ حل بتاتے دکھ کے اونچے مقام پر تھی۔ زبردستی کسی کو اپنی زندگی میں روکنے والا شخص کبھی بھی طوفان سے نکل نہیں پایا کرتا۔ مہویر کو لگا اس کو سانس نہیں آ رہی، یکدم آکسیجن کی کمی سی ہو گئی ہو۔ ایسا مرد بن کر میں کیا کروں گا؟ میری شان، میرا وقار تو اس کے ساتھ چلے جائیں گے۔
اس کا سر ہی نہیں وہ خود بھی جھک سا گیا۔ ایک مرد کو بکھرتے اس عورت نے پہلی بار دیکھا تھا، ورنہ اس کی زندگی میں جتنے مرد آئے وہ بکھیرنے والے تھے۔ اس کے بابا، مصعب، عاصم۔ میں اپنی بیٹی کا ساتھ دوں گی مہویر، مجھے معاف کر دینا۔ میں اسے اپنی طرح تعمر ایک ناپسند قید کا پابند ہرگز نہیں کروں گی۔ دعا کرو اس کی وہ محبت نہ مرے جو تم سے کرتی ہے۔ میں دعا کروں گی تمہارے لیے بچے، اس سے زیادہ کچھ نہیں کر سکتی۔ وہ پاس سے اٹھی اور بہت معذرت زدہ انداز میں کہے دیکھتے ہی دیکھتے کمرے سے نکل گئی، اور مہویر کے لیے کمرے کی فضا اور گھٹن زدہ ہو گئی۔ مہویر نے اٹھ کر قدم بڑھائے اور منائم کے پاس بیٹھا۔ اس کا ہاتھ پکڑتے وہ ہچکچایا کہ نہ جانے وہ اس ہاتھ کو چھونے لائق ہے بھی یا نہیں۔ پھر ہمت کیے اس کا ہاتھ پکڑ کر اس کی بے جان گلابی ہتھیلی اپنے ہاتھوں میں پکڑ کر اپنے ہونٹوں کے پاس لائے چومی تو ایک آنسو اس شخص کی آنکھ سے ٹوٹ گرا۔ اس گرم ہتھیلی میں اور تپش جگا گیا۔ مجھے تمہارا ہر فیصلہ منظور ہوگا۔ تم کہو کہ مر جاؤ مہویر تو اپنے آپ کو دنیا جہاں کی بلاؤں، بددعاؤں اور عذابوں میں جھونک دوں گا۔ ایک آہ کیے بنا مر جاؤں گا۔ تم کہو کہ جیوں میں رکتی سانسوں کے ساتھ بھی مسکراؤں گا کہ یہ تمہاری خواہش ہوگی۔ جینا عذاب ہوا تب بھی جیوں گا۔ میں سب کچھ اب تمہارے کہے پر کروں گا۔ میرا فیصلہ جلدی کرو، ایسا نہ ہو تمہارے جاگنے سے پہلے ہی یہ ڈر کھا جائے مجھے۔ میں جانتا ہوں تمہیں پیارا تو بہرحال رہوں گا، ٹوٹ کر جو چاہتی ہو، پر بہت برا بھی تو ہوں۔ تم کسی برے انسان کی مستحق تو نہیں ہونا۔ تم میری تپتی دھوپ سے بھری زندگی میں ٹھنڈا ہوا کا جھونکا ہو منائم۔ یہ جھونکا جس دن مجھے چھوڑ گیا، میں اس زندگی کی دھوپ میں پھر سے جھلس جاؤں گا۔ جاگ جاؤ، میرا فیصلہ کرو منائم، بس ایک انتظار کا سانس مجھ پر محال ہے۔ وہ اس کے چہرے کے قریب جھکا، مہویر کے لب منائم کے سرد پڑتے لبوں سے چھوئے تو اس کے اندر جیسے کوئی کپکپی سی اتری۔ ان ہونٹوں نے اس لمس کو پہچان لیا۔ ایک آنسو مہویر کی آنکھ سے ٹوٹا، منائم کے ہونٹوں کے کنارے پر گرا۔ گرم اس آنسو کے قطرے نے منائم کی پلکیں لرزا دی۔ اس بے ہوش وجود کے اندر کہیں گہرائی میں ایک کپکپاہٹ سی دوڑی، جیسے دور کہیں کسی نے نام لے کر پکارا ہو، جیسے اندھیرے کنویں میں روشنی کی باریک لکیر اتر آئی ہو۔ منائم کی پلکیں ہلکی سی لرزیں۔ منائم، مہویر نے چونک کر اس کا چہرہ تھاما۔ منائم، وہ اس کے چہرے سے دور ہوتا اسے پکارا مگر کوئی جواب نہ آیا، بس سانسوں کی مدھم آہٹ تھی۔ مہویر کی انگلیاں منائم کی پیشانی سے بکھرے بال ہٹاتے ہوئے کانپ رہی تھی۔ ایک بار آنکھیں کھولو، بس ایک بار، میں سب ٹھیک کر دوں گا، خود کو بھی دنیا کو بھی، تم بس جاگ جاؤ۔ منائم کے ہاتھ کی انگلی میں خفیف سی جنبش ہوئی، اتنی ہلکی کہ وہم لگا مگر مہویر نے اسے محسوس کیا۔ اس نے اس کی ہتھیلی پکڑ کر بیٹھے اپنے سینے پر رکھ دی۔ دیکھو یہ دل صرف تمہارے فیصلے کا منتظر ہے۔ سزا دو، رہائی دو، مگر یوں خاموش مت رکھو خدا کے لیے۔ اس شخص کے رونے پر منائم کے اندر کہیں درد کی ایک لکیر جاگی۔ وہ جسے سانس سانس چاہتی تھی وہ روئے تو منائم کیسے برداشت کرتی؟ وہ کبھی نہ روتا اگر اتنا بے بس نہ ہوا ہوتا۔ اس آنسو کی تپش جیسے منائم کے وجود میں سرایت کر گئی تھی۔ یادوں کے ٹکڑے ٹوٹے بکھرے مبہم اس کے ذہن کی دیوار سے ٹکرانے لگے۔ پلکیں پھر لرزیں، ہونٹوں پر بے جان سی جنبش آئی، جیسے کوئی لفظ ہٹنے سے بننے سے پہلے ہی تھک کر ہار گیا ہو۔ مجھے مت تھکاؤ منائم، تم بھی دنیا جیسی سخت پیش مت آنا مجھ سے پلیز۔ میں بہت پیار کرتا ہوں تم سے، میں تم سے دور ہو کر مر جاؤں گا، میں تمہاری محبت کے بنا مر جاؤں گا۔ مجھے ایسے کسی نے نہیں دیکھا جیسے تم دیکھتی تھی، کسی نے نہیں چھوا جیسے تم چھوتی تھی۔ میرے پاس تم واحد آسانی بچی ہوئی ہو، مشکل مت بننا میرے لیے، برداشت نہیں ہوگا مجھ سے۔ میں نے خود کو بہت سخت بنا لیا تھا، مجھے کسی جذبے یا محبت کا یقین نہیں رہا تھا، لیکن تم نے آ کر میرے اندر پتھرائی ہر کیفیت کو موم کر دیا۔ اب مجھے اپنی عادت ڈال کر ایسے مت آزماؤ پلیز۔ اس کے شانے پر جھکا سر اس کے کندھے پر ٹکائے اس وقت بچوں کی طرح بلک رہا تھا۔ اس کی ہچکیاں منائم کے دل پر حشر برپا کر رہی تھیں۔ جی جناب، تو کیسی لگی آپ کو لانگ سی ایپیسوڈ؟ یقیناً مزہ آیا ہوگا۔ اگلی ایپیسوڈ اس سے بھی زیادہ مزے کی، جیسے کہ میں نے آپ سے وعدہ کیا تھا کہ جمعے اور ہفتے کی ایپیسوڈ ایکسٹرا اسپیشل ہونے والی ہے۔ تو ملتے ہیں پھر کل کی ایپیسوڈ میں، ہفتے کی لاسٹ ایپیسوڈ ہوگی کل والی، تو بہت لمبی دینے کی کوشش ہوگی۔
तो मिलते हैं कल, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़। दुआओं में याद रखिएगा और अपना प्यारा सा तबसरा देना बिल्कुल मत भूलिएगा। बाय बाय।